الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأولياء والكاملين، صلى الله عليهما وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين. من يومنا هذا إلى يوم الدين، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، ساری تعریف و ساری حمد و ثنا اس خلاق کائنات کے لیے سزاوار ہے جو نہایت رحم کرنے والا، کرم کرنے والا پروردگار عالم ہے، اور اسی کے فضل و کرم پر منحصر میری اور آپ کی شب و روز دنیا و آخرت ہے، اور درود و سلام سید الانبیاء، افضل الانبیاء، اشرف الانبیاء، سردار الانبیاء، امام الانبیاء، وجہ تخلیق کائنات، باعث تکمیل کون و مکان، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل و اصحاب پر، اور درود و سلام سید الاولیاء، خاتم الاولیاء، میرے پیراں، پیرے پیراں، امیر امینہ، معصوم للخطا، خلیفۃ اللہ، مبین کلام اللہ، مامور من اللہ، داعی اللہ، میرا سید محمد، جو پوری مہدی معمود علیہ السلام پر اور آپ کی آل و اصحاب پر. عزیزان محترم، پروردگار عالم قرآن مجید و فرقان حمید میں ارشاد فرما رہا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، یعنی پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا. حاضرین، اس آیت میں اللہ رب العزت سفر معراج کا ذکر کر رہا ہے، اور معراج اس مہینے میں اب گزر رہے ہیں، آنے والی تاریخیں جو ہمارے قریب آ رہی ہیں، انہی تاریخوں میں اور اسی مہینے میں اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش مولا پر بلا کر اپنے دیدار سے مشرف کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ امام الانبیاء جیسے لقب و عہدے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فائز کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو ایک ایسا معجزہ عطا کیا جو کسی اور نبی و پیغمبر و رسول کو اللہ نے نہ کبھی دیا نہ کبھی دے گا. چونکہ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج جو عطا کیا ہے، یہ تاریخ میں ایک ہی واحد ایسا واقعہ ہے کہ ایک اللہ کا نبی رات کے کچھ حصے میں انبیاء کی امامت کرتا ہے، انبیاء کے مجموعے
میں نماز پڑھاتا ہے، گویا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو افضل الانبیاء و امام الانبیاء کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یہ اسی مقام پر ظاہر ہوا کہ اللہ کے رسول نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ شب معراج کی جو رات کا سفر ہوا وہ انوکھا اور نرالا تھا، گویا کہ یہ اللہ کے رسول کا خاص معجزہ تھا۔ اب آپ تاریخ کو دیکھیں کہ یہ معجزات کا سلسلہ تمام انبیاء سے بھی ہے، ہر نبی کو اللہ نے کچھ نہ کچھ معجزہ دیا ہے۔ قرآن میں خود خداوند کریم کہتا ہے کہ ہمارے پیغمبر تمہارے پاس کھلی نشانیاں لے کر آتے ہیں، اور خود اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ رب العزت اپنے نبیوں پیغمبروں کو معجزے دے کر لوگوں کے درمیان بھیجتا ہے تاکہ لوگ اس کو دیکھیں اور خداوند کریم کی وحدانیت کو قبول کریں۔ تو یہ معجزوں کا سلسلہ حضرت آدم سے ہے اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک چل رہا ہے، جس کی مثال آپ تاریخ اسلام میں یوں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کو معجزہ کہ آپ کو انگار میں ڈالا جا رہا تھا، اللہ نے انگار سے کہا، آگ سے کہا، یا اللہ رکونی بردم وسلام علی ابراہیم، اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، سلامتی والی بن جا۔ اسی طرح حضرت موسیٰ کا واقعہ بھی آپ دیکھیں کہ حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے اللہ سے اللہ کے دربار میں کہا، مولا پانی ہے، پانی کی کمی ہے، پتھر پر اللہ نے حکم دیا کہ پتھر پر اپنے عصا کو مارو، پانی کے چشمے پھوٹے۔ اسی طرح کا معاملہ فرعون کے سامنے پیش آیا، فرعون کے جادوگروں نے جب رسیوں کو سانپ بنا کر حضرت موسیٰ کے سامنے رکھا، اللہ نے موسیٰ کو حکم دیا، موسیٰ اپنا عصا زمین پر پھینکو، زمین پر ڈالو، تو گویا وہ ازدحا بن گیا۔ حاضرین محترم، یہ معجزات کی تاریخ ہے کہ اللہ نے اپنے قانون میں یہ بات رکھی کہ جس ماحول اور جس وقت جو نبی نازل ہوتا ہے انہی ماحول کے حساب سے اس کو معجزے عطا کیے جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ کے دور میں جادو کا دور تھا، تو حضرت موسیٰ کو اللہ نے جادوی نظر آنے والے معجزے عطا فرمائے، لکڑی سام بن جانا گویا کہ عام لوگوں کی نظر میں یہ جادو نظر آئے گا، لیکن ہمارا ایمان وہ ایقان ہے کہ کوئی نبی ہمارا پیغمبر اللہ کا جادوگر نہیں، بلکہ وہ جو بھی عجیب چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں، جو ان سے صادر ہوتی ہیں، وہ اللہ کی طرف سے ہیں، وہ اللہ کے معجزے ہوتے ہیں جو نبیوں کو اللہ عطا کرتا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں، یہ خدا کا قانون ہے کہ اللہ نے ہر نبی کے زمانے کے حساب سے اسے معجزہ دیا۔ کسی کے زمانے میں طب کا بڑا زور تھا، تو اللہ نے اس زمانے کے پیغمبر کو طب کا معجزہ دیا کہ مادرزاد اندھے کو بینائی آنا، کور کٹھے کی بیماری دور ہونا۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زبان کا بڑا چرچا تھا، اللہ نے قرآن کو نازل کیا۔ یہ قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزہ بھی کہا جاتا ہے۔ زبان کا بڑا چرچا تھا عرب میں، اپنے آپ کو فصاحت و بلاغت کے بادشاہ مانتے تھے اہل عرب، اور خود اہل عرب کی تاریخ ہے کہ وہ اپنے کو اچھا اور دوسروں کو برا جانتے تھے زبان کے لحاظ سے۔ اللہ نے ایسے ماحول میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن عطا کیا، جو کہ فصاحت و بلاغت سے بھری ہوئی ہے۔ زبان کے لحاظ سے دیکھ لیں، عربی کے لحاظ سے دیکھ لیں، قرآن میں جتنی فصاحت و بلاغت آپ کو ملے گی کسی اور کلام میں نہیں ملے گی۔ یہ خدا کا قانون ہے حاضرین کہ جس زمانے میں جس معجزے کی ضرورت پڑتی، اللہ اسی زمانے میں اسی معجزے کو اپنے نبی پیغمبر یا اپنے خلیفے سے ظاہر کرتا۔ ٹھیک اسی طرح اپنے اپنے امام کو دیکھیں، مہدی علیہ السلام کو دیکھیں کہ آپ کے زمانے میں علم کا بڑا زور تھا، ہر جگہ علم کے پرچار کیے جاتے تھے، ہر جگہ کہا جاتا تھا، عارفت اور معرفت کی بات کی جاتی تھی، سہروردی کا خاندان ہوا کرتا تھا، چشتی کا خاندان ہوا کرتا تھا، صوفیہ اکرام کے خاندانوں خانوادے ہوا کرتے تھے۔ اللہ نے اپنے خلیفے امام مہدی موعود علیہ السلام کو ان کے زمانے میں بیان قرآن کا معجزہ دیا، جہاں پر جس چیز کی ضرورت پڑتی اللہ اسی چیز کو ظاہر کرتا۔
یہ معجزات کی تاریخ جو آپ کے سامنے میں نے مختصر رکھنے کی کوشش کی۔ تو لہٰذا اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ معراج ملا اتنا انوکھا نرالا ملا کہ جس کو سوچنے پر، جس کو سمجھنے کی کوشش کرنے پر انکار کرنے والے بھی لوگ ہیں۔ آپ سوچیں کہ رات و رات کے ایک حصے میں، ایک رات بھی نہیں، رات کے ایسے حصے میں، کم وقت میں اللہ کا ایک نبی، ایک بندہ اللہ کا آسمان پر جاتا ہے، پہلے مکے سے مسجد اقصا، پھر وہاں سے سات آسمان کی سیر، پھر سدرت المنتہا، پھر قاب و قوسین او ادنی کے منازل طے کرتے ہوئے اللہ کا دیدار ہوتا ہے، اللہ سے ہم کلام بھی ہوتے ہیں، التحیات للہ و صلوات کا معاملہ پیش آتا ہے، اللہ جواباً کہتا ہے السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ و برکاتہ، اس کے جواباً میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین، اس کے بعد گواہی بھی دی جاتی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، یہ تمام معاملہ پیش آتا ہے جب آپ کے سامنے یہ کہا جائے کہ ایک عام آدمی رات کے ایک حصے میں، میری اور آپ کی آج کی بات کر رہا ہوں، اللہ کے رسول کی نہیں، آج کی بات کر رہا ہوں، عام آدمی میری اور آپ کی طرح طاقت رکھنے والا ایک عام انسان اگر یہ کہے کہ بھائی میں رات اور رات اس میرے وطن سے، میری چائے پناہ سے جہاں میں زندگی گزار رہا ہوں، یہاں سے دوسری دنیا میں جا کر آیا ہوں، تو آپ یقین نہیں کریں گے۔ میں اگر کرتا ہوں، میں جا کر آیا ہوں، تو آپ یقین نہیں کریں گے۔ لیکن یہاں رسول مکرم کی ذات ہے اور قرآن فرما رہا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ۔ آج اس کا بھی انکار کرتے ہیں، یہ بحث اور مباحث اہل علم کے لیے ہے، ہمیں تو بس ایمان اور ایقان کو مضبوط رکھنا ہے، ہم ان کے بہکاوے میں نہیں آنا ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ کو جسمانی معراج ہوا یا نہیں، روحانی معراج ہوا یا نہیں، بہت سے تو یہ بھی انکار کرتے ہیں کہ معراج ہوئی ہی نہیں، اور یہ بھی کہتے ہیں، اس بات پر بھی کہنے پر بھی آ جاتے ہیں کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے جا سکتے ہیں، جس طرح اللہ کے رسول ہی کے زمانے میں ابو جہل نے انکار کیا تھا، اس کے آگے وہ روایت رکھوں، لیکن پہلے یہ بات سمجھیں کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی، یہ کیسے ہوئی؟ اللہ نے قرآن میں جو الفاظ بیان کیے ہیں ناظرین، اس پر غور کریں۔ اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا۔ اب جا کر کسی مفسر سے یا کسی اہل علم سے آپ تحقیق کریں کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ کے کتنے ترجمے نکلتے ہیں، اور ان ترجموں میں سب سے افضل اور سب سے بہتر ترجمہ کیا، تو ہر آدمی یہی کہے گا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات و رات لے گیا مسجد آرام سے مسجد اقصی۔ ترجمے پر غور کریں تو معراج کا واقعہ میں بحث آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ جسمانی ہوئی کہ روحانی ہوئی، گئے یا نہیں گئے، گئے تو کیسے گئے، یہ سب چیزوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے۔ اللہ نے فرمایا سبحان الذی، اور فکر کا مقام ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میرا نبی آیا اور خود چلا گیا، نہیں کیا، اللہ نے فرمایا سبحان الذی، پاک ہے وہ ذات جس نے محمد کو لے گیا۔ اللہ کے رسول خود نہیں گئے، بلکہ اللہ رب العزت کی قدرت شامل حال ہے، اللہ کہہ رہا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جس نے لے گیا۔ اب اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں گیا تو انگلی اور اعتراف اور اشکال ہوا کرتا جس طرح آج تک چل رہے ہیں، لیکن اللہ نے اپنی ذمہ داری لی ہے، اپنے اوپر لیا ہے اور کہہ رہا ہے کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گیا رات اور رات اپنے نبی کو مسجد حرام سے مسجد اقصا۔ لے جانے والا دیکھے، جانے والے خدا دیکھے، لے جانے والا اگر خداوند کریم ہے تو کوئی بھی جا سکتا ہے، یقین جانیے، یہاں تو اللہ کے رسول ہے، محبوب رب العالمین ہے، یہاں تو وجہ تخلیق کائنات ہے، کوئی اور ہوتے تو سوچتے، لیکن رسول مکرم ہے، سوچنا نہیں۔ آج یہ اعتراض کرنے والوں کو جو مانتے ہیں ان کے علم کو آپ یہ بھی دیکھیں کہ معراج ہوئی ہے تو روحانی ہوئی ہے، جسمانی نہیں، یہ بھی اعتراض کیا جاتا۔ آج بہت ہی مختصر سا بیان ہے، چونکہ اور مجھے باتیں آپ سے کرنی ہیں، تو صرف آیت کے
کے ترجموں پر بحث کر کر آپ آج بیان سن لیں انشاءاللہ، اگلی جمعہ یا پھر شب معراج کی رات تفصیلی معراج پر بات کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ نے فرمایا سبحان الذی، اب سبحان تو آپ سمجھ گئے کہ پاک ہے وہ ذات، اسی پر اگر بیان کرنے بڑھ جائے، سمجھنے بڑھ جائے تو گھنٹے لگ جائے، لیکن اس کے آگے دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا، اسرار بعبده، اسرار بعبده لیلا من المسجد الحرام، پاک وہ ذات جو اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گیا۔ پھر اس کے آگے آگے آیت بڑھتی ہے، ترجمہ بڑھتا، لیکن یہاں اللہ نے جو فرمایا بعبده، اس پر غور کریں۔ آج کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی نہیں روحانی معراج ہوئی، روحانی ہوتی تو اللہ عبد کا ذکر نہ کرتا، جسم اور روح کے ملاپ کو بندہ کہا جاتا ہے، عبد کہا جاتا ہے، صرف اور صرف جسم کو عبد نہیں کہتے، بندہ نہیں کہتے۔ آپ نے کبھی سنا ہو کہ مرنے کے بعد کوئی یہ کہتا ہو کہ فلاں کی میت ہے، کوئی کہتا ہے کہ فلاں ہے، سب کہتے ہیں کہ میت پڑی ہے بغیر روح کے۔ اگر روح ہو، جسم میں روح ہو تو وہ آدمی کی عزت بھی ہے، اس آدمی کے نام بھی ہے، اس آدمی کا احترام بھی ہے، لیکن جو ہی روح جدا ہوتی ہے سیدھا سیدھا کہتے ہیں میت ہے۔ کیوں؟ چونکہ روح نہیں ہے۔ روح ہوتی تو اس کا نام لیتے، روح ہوتی تو اور دیگر ناموں سے خطاب کرتے، روح نکل گئی، میت بن گئی، لاش بن گیا، مردہ بن گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، معراج پر جا رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے بعبده لیلا من المسجد الحرام، اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے بندے کو لے گیا۔ اب آپ اس پر غور کریں کہ روحانی اگر معراج ہوتی تو اللہ بندہ نہ کہتا، بندے کا لفظ وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں روح اور جسم دونوں ہوتے ہیں، صرف اور صرف روح کو اللہ رب العزت نے کبھی بندہ نہیں کہا، نہ یہ کہنے کا اصول ہے۔ لہذا اسی طرح کا معاملہ مہدی موعود علیہ السلام اور السلام کے سامنے پیش آیا، مہدی موعود کا ایمان یقین ہم پر بھی ہے اور ہمارا ان پر بھی ہے کہ مہدی موعود نے فرمایا تھا کہ رسول اللہ کو معراج جسمانی ہوئی ہے۔ المہدی موعود کتاب ہے، اس کے اندر آپ کو اس کی تشریح مل جائے گی کہ امامنا کا فرمان ہے، پر مقام پر امامنا مہدی موعود علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ کشف اولیاء اللہ کے لیے ہے اور معراج انبیاء کے لیے ہے۔ کیوں ہے؟ چونکہ جب کوئی اللہ کا نبی و پیغمبر اللہ کی تبلیغ کرتا ہے تو اس کو تکلیف و اعزا دی جاتی ہے، اس کو ستایا جاتا ہے، اور جب انسان کو کسی کو تکلیف حد سے زیادہ دی جاتی ہے تو وہ بیزار ہونے لگتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ایک قانون رکھا اپنے نبیوں کے لیے کہ وہ جتنی تکلیف زمین پر برداشت کرتے ہیں اس کا ثواب، اس کا سکون اللہ انہیں آسمان پر دیتا۔ اسی لیے اللہ نے رسول اللہ کو معراج پر بلا کر تمام چیزوں کا مشاہدہ کرایا، جنت دکھائی، دوزخ دکھائی، سات آسمان کی سیر کرائی، حضرت ابراہیم بھی ملے، ادریس بھی ملے، ہارون بھی ملے، موسیٰ بھی ملے، تمام انبیاء سے ملاقات بھی ہوئی، یہاں تک کہ اللہ رب العزت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ واقعات بھی دکھائے گئے جو یوم حشر کے دن پیش آئیں گے۔ حشر کے دن جو پیش آئیں گے، غیبت کرنے والے کی سزا کیا ہوگی، چغلی کرنے والے کی سزا کیا ہوگی، بے نمازی کی سزا کیا ہوگی، یہ تمام تر چیزوں کو اللہ کے رسول کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ جس کی ایک آپ کو میں مثال رکھتا چلوں کہ بے نمازی کی سزا اللہ کے رسول کے سامنے یوں دکھائی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص کو ایک فرشتہ پتھر مار رہا ہے، نماز میں جو سستی کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، اس کے لیے، چونکہ نماز مسئلہ ہے ایک مہینے سے میرا اور آپ کا، نماز کی دعوت دی جا رہی ہے، نماز ہم پڑھنے پر بار بار آپ کو راغب کر رہے ہیں، تو دیکھیں کہ نماز میں سستی کرنے پر اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میرے سامنے معاملہ پیش آیا کہ ایک فرشتہ ایک شخص کے سر پر پتھر مار رہا ہے اور اس کا سر چکنا چور ہو رہا ہے، پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ سیدھا ہوتا ہے اور پھر وہی عمل کہ فرشتہ اس کو پتھر مار رہا ہے۔ اللہ کے رسول نے پوچھا جبرائیل کیا معاملہ؟ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نماز میں سستی اور کاہلی کرنے کی سزا اللہ نے رکھی ہے کہ فرشتے اس کو سر پر پتھر مارتے ہیں۔ تصور کریں، بہت سے ایسے واقعات ہیں جو شب معراج اللہ کے رسول کو دکھائے گئے سزا کے طور پر، جو ہمیں ملتی ہے ہمارے گناہوں کے پاس۔ تو یہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر معراج اتنا بہترین رہا جو جسمانی رہا، روحانی نہیں بلکہ جسمانی رہا، اس پر ایمان یقین رکھیں۔
क्योंकि आजकल का मामला ऐसा है कि सच के मुकाबले में झूठ कितना बोला जा रहा है कि सच मान पड़ जा रहा है। छोटी छोटी बातों को लेकर लोगों को बहकाया जा रहा, जो मसले कौम के बहुत पुराने थे आज उनको नया बनाकर पेश किया जा रहा है। यानी कि यूं समझ जाए कि पुराने विलन को कलर फिल्म में रिलीज किया जा रहा है। विलन पुराना है, पिक्चर नहीं है, पहले वेट एंड ब्लैक थी, अब कलर की है। जो मसले कौम में थे ही नहीं उनको लाकर उढ़ेला जा रहा, और तहकीक भी इतनी नहीं कि उन मसलों को सही समझ सके। तहकीक कर अगर एतराज करते, इश्काल करते तो उसका जवाब दिया जा सकता। तहकीक ही आदमी हो तो क्या जवाब देगी। मिसाल के तौर पर मस्जिद हाजा की मैं बात करूं, अगर मस्जिद के बारे में मैं कहूं कि मस्जिद के अंदर एसी है और एसी में नमाज नहीं होती, अगर मैं कहूं तो आप क्या कहें कि मैं झूठा हूं कि भाई इस मस्जिद में तो एसी ही नहीं, और अगर एसी भी लगा दी जाए तो नमाज कहां नहीं होती, एसी में के नमाज जायज नहीं होती। झूठी बात है ना। तहकीक यानी कि मेरी तहकीक में कमी है, मैंने कभी मस्जिद को देखा नहीं, मैंने कभी मस्जिद के अंदर आया नहीं। इसी तरह मामला कौम का भी है, कौम में ऐसे मसले छेड़े जा रहे हैं जिसकी तहकीक ही नहीं। बस इशारा कर रहा हूं आप समझ जाए। आदि तहकीक पर कलाम किया जा रहा है, मस्जिद में एसी नहीं लगी कह रहे हैं कि एसी लग गई, और उसके ऊपर और फितना देखे कि एसी के अंदर नमाज भी नहीं होती। पहले तो तहकीक में कभी, दूसरा उस पर दावा, आए आए आए, तुम्हारी बेवकूफी को सलाम। ऐसी नादानी पर शर्म आती है कि सुनने पर। पहले तो तहकीक कर लेता कि मस्जिद में एसी है या नहीं, चलो मस्जिद छोड़ो, मस्जिद के अंदर एसी छोड़ो, जहां तुम दावा कर रहे हो जिस जगह पर वहां मस्जिद भी है कि नहीं, जिस जगह का तुम दावा कर रहे हो कि वहां पर मस्जिद है और मस्जिद के अंदर एसी है, एसी में नमाज नहीं होती, पहले बेवकूफ को नादान आदमी देख पड़े उस जमीन पर, उस जगह पर जहां तू निशानदेही कर रहा है वहां मस्जिद भी है या नहीं, तहकीक ही नहीं है। बस सुबह उठे ऐलान कर दिया कि मस्जिद है, मस्जिद के अंदर एसी है, तो कोशिश करें कि इन तमाम तर फितनों से बचने की कोशिश करें। मेराज का महीना है, मेराज में इतने बातें होती हैं सफर मेराज को लेकर, वल्लाह ही ना करें कि मेराज हुई तो कैसे हुई, क्यों हुई, ये अल्लाह उसके रसूल का मामला था। रसूलुल्लाह ने कहा कि मुझे मेराज हुई, हमने आमना हो सकता बना कहा, जिस तरह रसूलुल्लाह ने कहा था कि मेहदी आएगा, हमने आमना हो सकता बना कहा। उसकी मिसाल मैं आपको दे दूं, मुख्तसर सा बयान है। सफरे मेराज हो गया, अल्लाह के रसूल वापस आ गए, आने के बाद अल्लाह के रसूल ने मक्के में मक्के वालों के सामने ये बात रखी कि रात के कम हिस्से में अल्लाह ने मुझे अर्श पर बुलाया, तमाम चीजें दी, बहुत तफसीली बयान है। ये तमाम चीजें अल्लाह के रसूल ने जब रखी तो अबू जहल भी था। आज भी अबू जहल की सोच रखने वाले लोग बहुत है जो हर बात पर एतराज करते हैं। आपका एतराज करना वजह है, किसी ने रोका नहीं, ना हमारे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने, ना हमारे नबी मेहदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि ना मोहम्मद ने कभी रोका ना मेहदी ने कभी रोका। मेहदी माओं को खुली दावत देते थे, तहकीक करो मेरे हर कलाम पर, तहकीक करो मेरी हर बात पर, अगर बंदा झूठा निकले तो बंदे को कत्ल करना, क्योंकि बंदे से बहुत से लोग गुमराह हो जाएंगे, और अगर बंदा सच है तो बंदे की तस्दीक करना, ये इमाम का फरमान है। इतनी बड़ी बात ना किसी ने कभी की है ना की कर सकता, इतना बड़ा दावा सच्चा खलीफतुल्लाह ही कर सकता। झूठे कितने नबी, कितने मेहदी नहीं आए, कितनों ने दावा नहीं किया कि मैं मेहदी हूं, और उनका दावा हर जगह पर उनका साथ छोड़ता गया, लेकिन खलीफतुल्लाह इशान रखने वाले मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम को सलाम को आप देखें, आपने हर जगह यही दावा फरमाया कि तहकीक करो, मालूम करो। तो लिहाजा ना रसूलुल्लाह ने कभी रोका किसी बात के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो ऐसे ऐसे मसले आते थे कि आज हम जिसको सीखने से शर्म खाते हैं। सहाबा की मजलिस में बैठे मसला आ रहा है, औरतों के मसले आ रहे हैं, तारत को लेकर, गुस्ल जनाबत को लेकर मसले आ रहे हैं, कभी अल्लाह के रसूल ने नहीं रोका। तो लिहाजा मैं ये कर रहा था कि अल्लाह के रसूल ने जब यूं बयान किया कि सफर मेराज हुआ, तमाम हालात को अल्लाह के रसूल ने रखा, तो अबू जहल की सोच रखने वाला शख्स आज भी है। मैंने कह रहा था अबू जहल उस वक्त था, अबू जहल आया अबू बकर के पास, अबू बकर से सवाल किया, पहले कहने लगा कि अबू बकर एक बात बताना
اقصا جو پہلا ہمارا قبلہ تھا، بیت المقدس جو تمام انبیاء کا پہلا قبلہ تھا، وہاں جاتا ہے، پھر وہاں سے سات آسمان کی سیر کر کر کیا کوئی آ سکتا ہے؟ ابو بکر ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی خلیفہ اول، وہ ابو بکر جن کے بارے میں بہت سی اللہ کے رسول نے فضیلتیں بیان کی ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابو بکر میں نے سب کا بدلہ دیا سوائے ابو بکر کے، سب کا بدلہ میں نے سب کا احسان دنیا میں چکایا ہے سوائے ابو بکر کے، وہ ابو بکر ہے۔ ابو جہل جب یہ بات کہتا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ ایک بندہ آئے چھوٹے سے وقت میں تمام چیزیں کر کر آئے، ابو بکر کہنے لگتے ہیں کہ نہیں۔ ابو جہل نے کہا تھا کہ ایک شخص، ایک آدمی، ابو بکر نے کہا کہ نہیں۔ پھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ یہ کون دعویٰ کر رہا ہے؟ ابو جہل نے کہا کہ تمہارا نبی، تمہارا آقا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ رات کے حصے میں معراج پر گئے، آسمان پر گئے، معراج کے تمام سیر و تفریح کی، زمین و آسمان کو دیکھا، جنت کو دیکھا، انبیاء سے ملاقات کی، انبیاء کی امامت کی، اس کے بعد خدا کے دربار میں بھی گئے، یہ تمام معاملہ تمہارے نبی کہتے ہیں۔ اب یہاں ابو بکر نے اپنے علم کے گھوڑے نہیں دوڑائے جو آج میں اور آپ دوڑاتے ہیں، جہاں محمد و مہدی کا نام آ جائے اور صحیح تحقیق ہو جائے کہ حدیث بھی صحیح، امامنا کا فرمان بھی صحیح ہے، تو اس پر بے چوں مچرا عمل کرے۔ ابو بکر کی یہ سنت رہی، گویا کہ ابو بکر کی سنت پر عمل کرنے والا ابو بکر کا غلام، ابو جہل کی سنت پر عمل کرنے والا ابو جہل کے ساتھ، جو اعتراض کرتا ہے تمام تر نشانیوں کے بعد بھی۔ ابو بکر نے کہا کہ صدقتا یا رسول اللہ، میرے نبی نے سچ کہا ہے، اگر میرا نبی کہتا ہے وہ گیا ہے معراج پر تو میں ایمان لاتا ہوں۔ یہ ابو بکر کا ایمان و اعتقاد تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، آپ کی زبان پر، آپ کے لسان پر۔ اور آج میں اور آپ دیکھیں، نماز کی باری آ جائے، قرآن کی باری آ جائے، یا جو بھی دین کے معاملے میں باری آ جائے، ثبوت مانگتے ہیں۔ نماز میں یہ کیوں، قرآن میں یہ کیوں، قرآن ایسا کیوں، خلیفۃ اللہ نے یہ کیوں کیا، ذکر اللہ کیوں، صحبت صادقین کیوں؟ پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ بیان کون کر رہا۔ جب چیز معتبر اگر کوئی عمل کرے تو اس پر عمل کرنا غیر معتبر کے لیے صحیح ہوتا۔ مثال کے طور پر ہمارا اگر کوئی قوم کے بزرگ، ہمارے مرشد، کوئی بھی قوم کے کسی بھی خاندان سے تعلق رکھے، اگر کوئی عمل کرے یا کوئی بات کرے تو ان کی بات کو معتبر مانا جاتا، چونکہ وہ مرشد اور رہبر ہیں، معتبر شخصیت ہے۔ اگر اس کے برعکس میں یا میرے جیسا کوئی آدمی کچھ کرے تو کوئی فائدہ نہیں، اس کی بات کی کوئی اہمیت نہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں کر لے، صلاح کی، اصلاح کی باتیں کر لے، ٹھیک ہے، بڑی بڑی باتیں اگر میں کروں یا میرے جیسا کوئی کرے تو اس کا کوئی مقام، کوئی اہمیت نہیں۔ اسی طرح اللہ کے رسول کے فرامین، رسول کی احادیث کو اور اپنے دماغ اسلام السلام کے فرامین کو اسی پر پڑھیں، ہر بات پر اعتراض نہ کریں۔ رسول اللہ کی ہر بات پر، خلیفۃ اللہ کے آج ہر مسئلہ ٹرینڈ چل رہا ہے، گویا کہ ہمارا ایک زندگی جینے کا ایک طریقہ بن گیا کہ ہر بات پر اشکال، ہر بات پر اعتراض، ہر چیز پر اعتراض۔ اچھا اعتراض کرتے بھی ہیں تو پیٹ پیچھے، اگر کسی کو کچھ تکلیف ہے تو سامنے آ کر اس مسئلے کا حل نکالے، پیٹ پیچھے باتیں کرنے سے کچھ فائدہ نہیں۔ لہٰذا حاضرین محترم، رجب کا مہینہ ہے، شب معراج آنے والی ہے، کوشش کریں کہ اس سے پہلے اپنے اپنے ایمان و عقیدوں کو تازہ کریں۔ شب معراج میں جو تحفہ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا نماز کا، اس کی پابندی کریں۔ ایک مہینہ متواتر آپ کے سامنے یہی دعوت دی جا رہی ہے کہ نماز کی پابندی کریں، آپ بھی کریں اور اوروں کو بھی کرائیں۔ تو الحمدللہ ایک حد تک ہمارا محلہ سدھر رہا ہے، ہمارے محلے میں تبدیلی آ رہی ہے، لیکن اللہ سے دعا کریں کہ یہ مرتے دم تک رہے۔ آج کہہ رہے ہیں چار دن کا جذبہ ہے، مسجدیں بھر رہے ہیں، ایسا نہیں، نماز فرض ہے، ہمیشہ پڑھنا۔ لہٰذا رجب کا مہینہ ہے، کوشش کریں کہ رجب کے مہینے میں جو اللہ نے تحفہ دیا ہے اس تحفے کو صحیح اور صحیح طریقے پر ادا کریں۔ آج نماز کی دعوت دی جا رہی ہے، میں نے پہلے ہی کہا تھا، مختصر سا بیان ہے، اب آپ کے سامنے محلے کی باتیں ہوں گی، دینی ہماری جو باتیں ہیں وہ ہوں گی۔ تو حاضرین نماز کی جب دعوت دی جا رہی ہے تو بہت